but we rebuilt it in my first term, and we're using it in my second term with Venezuela and other places, and Iran now. Iran is doing very poorly, just in case you read incorrect stories. They're doing very, very poorly. They're having a hard time. They've been very dishonest. They've been very dishonorable to deal with. But that makes no difference. They're doing very, very poorly. अमरीकी सदर ने ईरान पर शदीद हमलों का ऐलान कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप का काबीना मीटिंग के दौरान मीडिया से गुफ्तगू में कहना है कि ईरान पर भरपूर फौजी हमलों की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। ईरान के खिलाफ कार्रवाइयां कामयाबी से जारी हैं। हमलों का मकसद ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना है। ईरानी इश्तियाल दिला रहे हैं। डील का एतमाद कमज़ोर पड़ रहा है। ये झूठ बोलते और वादों से फिर जाते हैं। ईरान की बहरिया, फिजाइया और फिजाई दिफाई निज़ाम तबाह कर चुके। अगर ईरान के पास जौहरी हथियार होते तो पूरा खित्ता तबाह हो चुका होता। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया कि ट्रंप ने अमरीकी फ़ौज को ईरानी तवानाई तंसीबात पर हमलों का हुक्म दे दिया। मुमकिन हमले हफ्ते के आखिर में शुरू हो सकते हैं। ईरान का मुमकिन अमरीकी हमलों का भरपूर जवाब देने का ऐलान। ईरानी फ़ौज की अरब ममालिक और इसराइल में तवानाई ढांचे को निशाना बनाने की धमकी। ईरान के आला तरीन कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल्लाही ने अमरीका और इसराइल को खबरदार कर दिया। कहा कि इसराइल में अहदाफ हमारे मिसाइलों की रेंज में हैं। ईरानी फ़ौज के पास जामे मंसूबा तैयार है। जारहियत करके भागने का दौर ख़त्म हो चुका। गलत अंदाजे लगाकर की जाने वाली किसी भी कार्रवाई के नतायज भुगतने पड़ेंगे। अमरीका और उसके किराए के सिपाहियों को अंदाज़ा हो गया कि उनके फ़ौजी सामान में कफन शामिल होना लाजिम है। ईरानी फ़ौज ने कुवैत में अमरीकी अड्डों पर हमलों का दावा कर दिया। अहमद अल जाबिर एयरबेस में फ़ौजी तंसीबात पर ड्रोन हमले किए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का बरतानिया को इंतबाह। ईरान पर हमले में ताउन नाकाबिले कबूल करार। अब्बास अराग़ची की बरतानवी वज़ीर ख़ारजा एडमिली बैंड के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम। आबना हरमज़ में जहाज़ रानी की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ पर तबादला ख्याल। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान पर किसी भी मुमकिन हमले में ताउन को कबूल नहीं किया जाएगा। हमले चाहे वो माजी के दिफाई मुआहिदों की बुनियाद पर ही क्यों ना हों, नाकाबिले कबूल हैं। वज़ीर ख़ारजा एडमिली बैंड बोले, बरतानिया ईरान के साथ किसी जंग का हिस्सा नहीं है। बरतानिया कशीदगी में कमी के लिए सिफारतकारी को ही मौसर रास्ता समझता है। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने आबना हरमज़ की बंदिश का ईरानी दावा मुस्तरद कर दिया। सेंटकॉम ने कहा है कि आबना हरमज़ तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए खुली है। ईरान का आबना हरमज़ पर कोई कंट्रोल नहीं। दूसरी जानिब ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकर जुल्क़दर कहते हैं कि अमरीकी वोटर्स आबना हरमज़ की नाकाबंदी की कीमत अदा करेंगे। अमरीकी कार्रवाइयाँ जारी रहीं तो आबना हरमज़ समेत अहम बहरी रास्ते बंद हो सकते हैं। आलमी मईशत को नुकसान होगा। जो वज़ीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है, बिल्कुल उनका ये पर्सनल ओपिनियन है एंड वी डोंट कमेंट ऑन दिस थिंग्स। हाउएवर, एक चीज़ जो कि इस पे we would like to say that we have been saying earlier also, as a primary stakeholder in the security, good governance is key to security and stability of Pakistan. उसके बगैर आपकी मामलात जो हैं वो हल नहीं हो सकते. If you remember, there is a national action plan, there is an agreed consensus document of national action plan, जिसके 14 निकात हैं, जिसमें तमाम political parties over a period of last 12 years have a consensus. गुड गवर्नेंस के बगैर मुल्की मसाइल और दीगर मामलात हल नहीं हो सकते। पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सेफ्टी का दारोमदार गुड गवर्नेंस पर है। मसाइल हल नहीं हो रहे तो इसका मतलब है कि गुड गवर्नेंस के लिए कुछ करना पड़ेगा। तर्जमान पाक फौज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, आबादी 4 गुना बढ़ गई है और सुबह वही 4 हैं, तो इस बारे में सोचना होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़ाती राय दी, हम इस पर कमेंट नहीं करेंगे। नेशनल एक्शन प्लान पर सब मुत्तफिक हैं। A lot also has to do with the clarity that the state of Pakistan has, because these terrorists and their sponsors have come to understand कि अब इनकी कोई appeasement की गुंजाइश नहीं है, अब इनसे कोई बातचीत की गुंजाइश नहीं है. Once they know that the state is telling them very clearly कि या आप रियासत की विल के आगे सबमिट करें आइन और कानून के मुताबिक, और अदरवाइज we are here and we are standing and we are fighting. इस साल टोटल 28 सुसाइड बॉम्बर्स जो से हैं इंसिडेंट हुए हैं. The majority of them, as in last year, this year were also Afghanis. दहशतगर्दों को या तो हथियार डालने होंगे या फिर हम उन्हें खत्म कर देंगे। तर्जमान पाक फौज की एक बार फिर फितनतुल खारिज और फितनतुल हिंदुस्तान को वार्निंग। बोले, मुल्क के दुश्मनों से बातचीत की कोई गुंजाइश नहीं।
ہم ان کو باہر نکال کر مار رہے ہیں۔ افغانستان کی طالبان رجیم دہشت گردوں کی معاونت کر رہی ہے۔ بلوچستان کے کئی سردار دہشت گردی میں براہ راست ملوث ہیں۔ سردار کہتے ہیں ہمیں حصہ نہیں دو گے تو دہشت گردی کرائیں گے۔ کہ اگر پاکستان کا سب سے لاڈلا جو بچہ ہے نا وہ کشمیر ہے، سب سے لاڈلا ہمارا بچہ پاکستان کا، سارے اس ریاست کے بچے ہیں نا، میں آپ سارے، ریاست ماں اور باپ کی جگہ ہوتی ہے نا، اس کا لاڈلا ترین بچہ کشمیر ہے، سو سب سے لاڈلا ہے۔ تو حقوق کے اوپر انہوں نے گیم چلائی۔ ریاست نے کہا کہ ریاست کو اس وقت بھی اندازہ تھا کہ ان کے پیچھے جو انسان ہے یہ چیزیں، ان کا کہ یہ خود ایکسپوز ہوں گے اپنے آپ کو، اور ایکسپوز ہوئے۔ ریاست کے سارے بچے ہیں لیکن کشمیر سب سے لاڈلا بچہ ہے۔ آزاد کشمیر میں حقوق کے نام پر گیم چلائی گئی، مقاصد کچھ اور ہی تھے۔ 12 سیٹوں کے معاملے پر ان کا ایجنڈا واضح ہوا۔ وہ چاہتے ہیں کہ احتجاج اور ڈنڈے کے زور پر اپنی منوائیں۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ 2019 اور 2025 میں بھارت کی اگلی پچھلی طبیعت صاف کی، اب وہ باریکی سے واردات ڈال رہا ہے۔ کشمیر پاکستان کی شہرک تھا، ہے اور رہے گا۔ پاکستان کی حقیقت کلمے کی بنیاد پر ہے۔ پاکستان کی فوج ہمارا ریڈ لائن ہے۔ ہمارا سپاہی کسی سیاسی بحث کا نشانہ نہیں، وہ قوم کا فخر ہے۔ ہمارا شہید فوجیوں اور پولیس جوانوں کی قربانی کو کبھی نہیں بلایا جائے گا۔ ہر قربانی کا احترام ہوگا، ہر شہید کے گھر والوں کو انصاف ملے گا۔ جو اپنا آج ہمارے کل کے لیے قربان کرے، اس کی عزت ہماری ذمہ داری ہے۔ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پاک فوج ہماری ریڈ لائن ہے۔ ہمارے سپاہی کسی سیاسی بحث کا نشانہ نہیں بننے چاہیے۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ کشمیر کی سرحد پر کھڑا سپاہی جان خطرے میں ڈال کر پاکستان کی حفاظت کرتا ہے۔ ہمارے شہید فوجیوں اور پولیس کے جوانوں کی قربانیوں کو کبھی نہیں بھلایا جا سکتا۔ ہر قربانی کا احترام اور شہداء کے لواحقین کو انصاف ملے گا۔ جو اپنا آج ہمارے کل کے لیے قربان کر رہے ہیں، ان کی عزت ہماری ذمہ داری ہے۔ آزاد کشمیر میں الیکشن کے دوسرے مرحلے کے لیے انتخابی مہم کا وقت ختم ہو گیا۔ دوسرے مرحلے کا انتخابی دنگل کل 2 اگست بروز اتوار کو سجے گا۔ دوسرے مرحلے میں 21 حلقوں میں ووٹنگ ہوگی۔ مظفر آباد ڈویژن کی 9 اور مہاجرین کی 12 نشستوں پر پولنگ ہوگی۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں کانٹے کے مقابلے کی توقع۔ مظفر آباد ڈویژن میں 208 مہاجرین کی نشستوں پر 143 امیدوار مد مقابل۔ 12 لاکھ سے زائد ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ پنجاب وہ انجن ہے جو پورے ملک کی ترقی اور نمو کو چلاتا ہے۔ پنجاب سرمایہ کاروں کو 1 گورنمنٹ اور 1 ونڈو حل پیش کرتا ہے۔ وزیر مریم نواز کا امریکہ کے اعلیٰ سطح کے بزنس وفد سے خطاب۔ کہا امریکہ سے آئے متحرک وفد کا استقبال کرنا اعزاز کی بات ہے۔ امریکہ کے وفد کی پنجاب میں موجودگی سرمایہ کاروں کے بحال شدہ اعتماد کا اشارہ ہے۔ پاک امریکہ تعلقات کے اگلے باب کو سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی اور جدت سے آگے بڑھنا چاہیے۔ بچیوں کی سیفٹی کے لیے ورکنگ وومن ہاسٹلز والا پنجاب ہو، وہ اپنی کھیت اپنا روزگار والا پنجاب ہو، وہ اپنی چھت اپنا گھر والا پنجاب ہو۔ ہم یہی چیزیں سندھ میں دیکھنا چاہتے ہیں، اور اسی مینیفیسٹو کو آزاد کشمیر کے لوگوں نے ووٹ دیے، اور میں آزاد کشمیر کے نوجوانوں سے یہ اپیل کرنے آیا ہوں کہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے تعلیم کو ووٹ دیا ہے، ترقی کو ووٹ دیا ہے، انفراسٹرکچر کو ووٹ دیا ہے، مریم نواز شریف کو ووٹ دیا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ دوسرے مرحلے کے الیکشن میں پھر مریم نواز شریف جیتے۔ کیا سندھ میں ستھرا پنجاب پروگرام کی طرح منصوبہ ہے؟ کیا آزاد کشمیر کے لوگ سندھ میں کچے کی صورتحال دیکھ کر ووٹ دیتے؟ صوبائی وزیر سکندر حیات نے کہا کہ 2008 سے 13 تک ملک سے روشنیاں کس نے چھینی؟ پیپلز پارٹی نے ملک سے روشنیاں چھین لی تھی۔ پیپلز پارٹی کرپشن اور اخلاقیات پر لیکچر نہ دے۔ ہم بھی چاہتے ہیں کراچی ترقی کرے۔ وزیر پنجاب مریم نواز اصولوں کی سیاست پر یقین رکھتی ہیں۔ پاکستان عالمی امن میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ 1 اگست 1990 مقبوضہ جموں کشمیر کی تاریخ کا ایک ایسا المناک دن جو کشمیری عوام کی جذبہ آزادی کی بے مثال قربانیوں میں سے ایک ہے۔ بارہمولہ سری نگر شاہراہ پر واقعہ قصبہ پٹن میں پیش آنے والا سانحہ شاہراہ پر خون سے لکھے گئے عہد اور مزاحمت کے ایک اٹل عزم کی علامت بن گیا۔ اس روز ہندوستانی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ کے نتیجے میں متعدد نہتے کشمیری شہری شہید اور دیگر شدید زخمی ہوئے۔ عوام کو خوفزدہ کر کے خاموش کرنے کی یہ کوشش اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکی، بلکہ اس کے برعکس اس سانحے نے کشمیری عوام کے حوصلے اور اپنے مقصد سے وابستگی کو مزید مضبوط کر دیا۔ 1 اگست 1990 مقبوضہ کشمیر کی تاریخ کا سیاہ ترین دن۔ سانحہ پٹن کو 35 سال مکمل۔ 1 اگست کشمیر کی تاریخ کا وہ المناک دن ہے جو کشمیری عوام کی جذبہ آزادی کی بے مثال قربانیوں میں سے ایک ہے۔
बारामूला श्रीनगर शाहराह पर वाक़ पटन कस्बे का सानहा शाहराह पर खून से लिखे गए अहद और मुज़ाहमत के अटल अज़्म का सबूत है। 1 अगस्त 1990 के रोज़ भारतीय फौज की बिलाश्तियाल फायरिंग से मुतादिद निहत्ते कश्मीरी शहरी शहीद और दीगर शदीद जख्मी हुए। So, is there a problem with the Indian economy? सिर्फ एक दिन में बेदर्दी से आरबीआई ने $7 बिलियन मार्केट पे झोंक डाले रुपए को बचाने के लिए।